الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ونبينا محمد المجتبى وعلى آله وأصحابه الأتقياء الأصفياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم سامعین اور ناظرین، اس وقت میں نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 اور اسی کے ذیل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات عالیہ میں سے ایک حدیث مبارک صحیح بخاری کتاب الایمان سے بروایت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ پڑھی ہے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی قرآن و سنت کی روشنی میں اس آیت اور اس حدیث کی تشریح و تفسیر کرنے کی توفیق اور پھر بولنے والے، سننے والے، دیکھنے والے تمام حضرات و خواتین، مسلمین و مسلمات، مؤمنین و مؤمنات کو عمل کرنے کی توفیق، طاقت اور ہمت عطا فرمائے۔ یہود و نصارہ دونوں کا دعویٰ تھا کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم سے محبت ہے، بلکہ دنیا میں جتنی بھی انسان ہیں دہریہ کے علاوہ، جو نعوذ باللہ اللہ کی وجود کے منکر ہے، باقی تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے، چاہے وہ یہود ہوں یا نصارہ یا ہندو یا سکھ یا دوسری غیر مسلم قومیں، سب ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے دعوی دار ہیں اور سب ہی اپنے اپنے طریقے سے اس بات کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم سے اللہ رب العزت راضی ہو جائے۔ بالخصوص عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ محترمہ حضرت مریم کی تعظیم اور محبت میں جو اتنا غلو کیا، جو اتنے افراد سے کام لیا کہ ان کو مقام الوہیت پر فائز کر دیا، اس کے بارے میں بھی ان کا خیال یہی تھا کہ اس طرح ہمیں اللہ رب العزت کا قرب اور اللہ کی رضا اور اللہ کی محبت حاصل ہو جائے۔ اللہ رب العزت نے ان تمام دعویداران محبت کے لیے ایک کسوٹی اور ایک معیار اس آیت کریمہ میں بیان فرمائی۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، میرے نبی آپ فرما دیجئے کہ اگر تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہے
اور تم اللہ سے محبت کے دعویدار ہو تو اس کے لیے معیار اور کسوٹی وہ ایک ہی ہے کہ فتبعونی، اللہ فرماتے ہیں میرے پیغمبر پر ایمان لے آؤ، میرے پیغمبر کی نبوت اور رسالت کو تسلیم کر لو، میرے پیغمبر کے ختم نبوت کو تسلیم کر لو، اور پھر میرے نبی کی اتباع، اطاعت اور پیروی شروع کر دو۔ تو صرف یہ نہیں کہ تمہاری اللہ کے ساتھ محبت مقبول اور معتبر ہوگی، بلکہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں دو نعمتوں سے نوازیں گے، یحببکم اللہ ایک، ویغفر لکم ذنوبکم دوسرا، کہ تم تو اللہ کی محبت کے دعویدار ہو، تم تو محب بننا چاہتے ہو، لیکن میرے نبی پر ایمان، میری نبی کی نبوت اور صداقت کو تسلیم کرنے کے بعد میری نبی کی اتباع اور اطاعت کے نتیجے میں صرف یہ نہیں کہ تمہاری محبت مقبول اور معتبر ہوگی، بلکہ یحببکم اللہ، اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لیں گے۔ اور ویغفر لکم ذنوبکم، اب تک کی زندگی میں میرے نبی پر ایمان لانے کی برکت سے یا میرے نبی کی اطاعت اور مکمل اتباع سے، ایمان کے بعد، اتباع اور اطاعت کے بعد اللہ تمہارے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیں گے۔ اور فرمایا واللہ غفور الرحیم، اللہ تبارک و تعالی معاف کرنے والے مہربان ہیں۔ یہ بڑی دو عجیب صفتیں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی، ایک صفت صفت غفوریت، دوسری صفت صفت رحمت یا رحیمیت۔ صفت غفوریت کی برکت سے اور اس کے اثر سے اللہ تمہاری گناہ معاف کر دیں گے، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ۔ اور رحیم، صفت رحمت یا رحیمیت کے اثر سے اللہ تبارک و تعالی یحببکم اللہ، تمہیں اپنا محبوب بنا لیں گے۔ اس کا مقصد یہ ہوا کہ اس آیت نے تمام دعویداران محبت کے لیے ایک کسوٹی اور ایک معیار مہیا کر دیا کہ محبت الہی کا طالب اگر اتباع نبوی کے ذریعے سے یہ مقصد حاصل کرنا چاہتا ہے تو پھر تو یقیناً وہ کامیاب ہیں اور اپنے دعوے میں سچا ہے۔ اور اگر محبت الہی کا طالب اتباع نبوی سے خالی ہے تو پھر وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے، اور اپنے مقصد کے حصول میں بھی وہ ہمیشہ کے لیے ناکام رہے گا، وہ اللہ کا محب، اللہ سے محبت رکھنے والا کبھی نہیں بن سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس شخص نے جو بھی ایسا کام کیا، جو بھی ایسا عمل کیا، لیس علیہ امرنا، جس کا حکم ہم نے نہ دیا ہو، تو فہو رد، وہ عمل کرنے والا یا اس کا وہ عمل مردود ہے، اس کو شریعت، اللہ اور اللہ کی رسول مسترد کرتے ہیں، اس کا کوئی وزن اور کوئی اعتبار نہیں۔ اور حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث جو میں نے پڑھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی بھی آدمی
अपने ईमान के दावे में सच्चा नहीं हो सकता जब तक उसके दिल में मेरी मोहब्बत अपने वालिदैन की मोहब्बत से बढ़ करना हो, अपनी औलाद की मोहब्बत से बढ़ करना हो और सारे इंसानों की मोहब्बत से बढ़ करना हो। और इसी हदीस के अंदर एक जुमला वल्लज़ी नफ्सी बियदी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू में कसम उठाई है कि उस रब की कसम जिस रब के दस्त कुदरत में मेरी जान है कि तुम्हारा ईमान उस वक्त तक कामिल नहीं हो सकता जब तक तुम्हारे दिलों में हुजूर की मोहब्बत वालिदैन औलाद और सारी इंसानों से बढ़ करना हो। हजरत सहाबाई किराम उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क व मोहब्बत का सिर्फ दावा नहीं किया बल्कि उन्होंने अपनी जिंदगी और अपने तर्ज अमल से इस बात का सबूत दिया कि वाकई वो आशिक़ रसूल थे। ग़ज़वा उहुद का वाक़या है, एक अंसारी औरत मैदान उहुद की तरफ जा रही है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खैरियत दरियाफ्त करने के लिए। उनको किसी ने इत्तला दी कि तुम्हारे वालिद शहीद हो गए। कहने लगी कि ठीक है लेकिन मुझे ये बताइए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है, अल्लाह की नबी अल्लाह की रसूल खैरियत से हैं या नहीं। आगे बढ़ती है, उसको इत्तला मिलती है कि तुम्हारे शौहर भी शहीद हो गए। ये सुनकर भी उन पर वही एक ही फिक्र सवार है कि मेरे नबी सैयदुल कायनात खातमुल अंबिया जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या हाल है, उनकी खैरियत मुझे बता दी जाए और मुझे आगाह किया जाए। आगे बढ़कर उनको बताया जाता है कि तुम्हारे भाई भी शहीद हो गए। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद जब उनके कानों में ये खबर पड़ी और ये इत्तला उनको मिली कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बखैर आफियत हैं, तो कहने लगी कि मुझे ज़ियारत करा दो जब तक अपनी आंखों से अपने प्यारे नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत न करूं, मुझे तसल्ली नहीं आती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आंखों से जिंदा सलामत देखकर मुतमइन होकर कहती है कुल मुसीबतिम बाद का जलल, या रसूलल्लाह आपकी खैरियत और आफियत के बाद हर मुसीबत सहना और बर्दाश्त करना अब आसान है, मामूली है। यह है वो मोहब्बत जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक तुम्हारे दिलों में मेरी मोहब्बत वालिदैन औलाद और सारे इंसानों की मोहब्बत से बढ़ कर ना हो तो तुम्हारा ईमान ईमान नहीं, तुम अपने ईमान के दावे में सच्चे नहीं बल्कि झूठे हो। ग़ज़वा उहुद का मौका है, हजरत हंजला रजी अल्लाह ताला अन्हो की नई नई शादी हुई है, गुस्ल जनाबत के लिए सर धो रहे हैं। इतने में कानों में खबर पड़ी कि ग़ज़वा उहुद में मैदान उहुद में मुसलमान शिकस्त खा गए। इसी हालत में उठते हैं, तलवार लेकर मैदान जंग में निकलते हैं और आगे बढ़ते चले जाते हैं, बढ़ते चले जाते हैं, यहां तक कि शहीद हो जाते हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हंजला की शहादत के बाद सहाबाई किराम से अर्ज करते हैं कि मैं देख रहा हूं कि फरिश्ते हंजला को गुसल दे रहे हैं। बीवी से मालूम करने पर पता चला कि गुस्ल जनाबत अधूरा और आधा छोड़कर दरमियान में छोड़कर मैदान में निकले थे,
اس لیے حضرت حنزلہ تاریخ میں غسیل الملائکہ کے لقب سے سرفراز ہو گئے. دیکھیں نئی شادی ہوئی ہے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، اللہ رب العزت کی محبت میں اپنی بیوی جس کے ساتھ نیا نکاح ہوا ہے، نئی رخصتی ہوئی ہے، اس کی محبت کی کوئی حیثیت نہیں. اللہ اور اللہ کی رسول کی محبت سر فہرست ہیں اور جان قربان کر دیتے ہیں. مواہب لدنیا ایک کتاب ہے، اس میں روایت نقل کی گئی ہے کہ عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ وہ صحابی ہے جن کو پہلی مرتبہ اذان خواب میں دکھائی گئی تھی، جس زمانے میں نماز با جماعت کے لیے بلانے کا کوئی انتظام نہیں تھا، اذان کا سلسلہ نہیں تھا. عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہ کو خواب میں اذان دکھائی گئی اور انہوں نے اپنا خواب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا. اللہ کی رسول نے تائید اور تصویب فرمائی اور فرمایا انہا لرؤیا حق، یہ سچا خواب ہیں. زبان نبوت کی تائید اور تصویب سے اور تصدیق سے اذان کا یہ سلسلہ چل پڑا. وہ صحابی ایک مرتبہ اپنے باغ میں کام کر رہے ہیں، اتنے میں ان کے بیٹے آتے ہیں اور ان کو یہ خبر دیتے ہیں کہ ابا جان، آپ اپنی کھیتی باڑی اور باغ کی مرمت میں مصروف ہے، شاید آپ کو علم نہیں کہ آج امام الانبیاء، سید الکائنات، خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، دنیا سے رخصت ہو گئے. اتنا صدمہ ہوا، صاحب اذان عبداللہ ابن زید ابن عبد ربیہ صحابی کو کہ اسی وقت ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہم اذهب بصری حتی لا ارى بعد حبیبی محمد احدا، اے اللہ میری یہ نگاہیں، اللہ میری یہ نظر یہ ختم کر دے، اب میں آج کے بعد ان آنکھوں سے اپنے محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی اور کو دیکھنا پسند نہیں کرتا. جس دنیا میں جناب محمد الرسول اللہ نہ ہو، جن آنکھوں سے اپنے حبیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ ہو سکے، ان آنکھوں کی کیا ضرورت ہے، اللہ یہ بینائی ختم کر دیں. علماء نے لکھا ہے نگاہ ایک دم ختم ہو گئی، اس لیے کہ ان کی محبت سچی محبت تھی، درد دل سے نکلنے والے الفاظ تھے، ان کی دعا کی قبولیت اس بات کی دلیل تھی کہ ان کے دل میں حضور کی محبت اور آپ کا عشق وہ سچی محبت اور سچا عشق تھا. شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی رحمہ اللہ فتح الملہم میں، جو صحیح مسلم کی ان کی ایک شرح ہے، وہ لکھتے ہیں کہ میں قرآن کریم پڑھتا گیا، جگہ جگہ اکثر جگہوں پہ مجھے نظر آتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر محبت کے ساتھ فرمایا ہے. جہاں بھی ذکر ہو رہا ہے محبت کے ساتھ ہو رہا ہے، بلکہ سورہ طٰہٰ میں تو ایک جگہ اللہ رب العالمین نے تصریح فرما دی، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِنِّي، کہ میرے نبی موسیٰ، میں نے اپنی طرف سے آپ کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی، آپ کو لوگوں کا محبوب بنا دیا، جو بھی آپ کو دیکھے گا، آپ کو سنے گا، اس کے دل میں آپ کی محبت پیدا ہوگی. تو میرے دل میں ایک تشویش تھی، ایک بے چینی تھی کہ جناب امام الانبیاء، سید الکائنات، خاتم النبیین،
صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ تو حضرت موسیٰ سے کیا ساری انسانیت سے بڑھ کر ہے، ساری مخلوق سے بڑھ کر ہے، پھر کیا وجہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ محبت کے صریح الفاظ کے ساتھ ہو رہا ہے، اور یہ تذکرہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مجھے نہیں مل رہا؟ تو ایک موقع پر میرے سامنے سورہ آل عمران کی یہ آیت آئی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، کہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے اور تم اس دعوے میں سچے ہو تو اس کی کسوٹی اور معیار یہ ہے کہ فاتبعونی، میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، اطاعت کرو، میری اتباع اور اطاعت اور پیروی کے نتیجے میں صرف یہ نہیں کہ تمہاری محبت مقبول اور معتبر ہوگی، بلکہ یحببکم اللہ، تم محب ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ کے محبوب بن جاؤ گے، محبوب۔ جب یہ میں نے سنا میرا دل ٹنڈا ہو گیا کہ وہ ہستی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ جس کی اتباع کرنے والے، جس کے پیچھے چلنے والے اللہ کے محبوب بن جاتے ہیں، خود اس ہستی اور اس نبی کی محبوبیت کا کیا عالم ہوگا، کیا شان ہوگی۔ جس نبی کی اتباع سے اتباع کرنے والا مسلمان، اتباع کرنے والا موحد مسلم محبوب بن سکتا ہے، تو میرا دل خوش ہو گیا، باغ باغ ہو گیا، میرا دل ٹنڈا ہو گیا کہ خود وہ نبی اللہ کو کتنا محبوب ہوگا، کتنا پیارا ہوگا۔ تو محبت کا دعویٰ الحمدللہ اللہ رب العزت سے غیر مسلم بھی کرتے ہیں، اور مسلمان تو کرتے ہی ہیں، اور یہ مسلمانوں کے ایمان کا حصہ ہے، لیکن محبت مستلزم ہے اطاعت اور عبادت کو۔ مجھے اور آپ کو اور ہر کلمہ گو مسلمان کو اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے۔ اس محبت کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ کی اطاعت کریں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ رب العزت کے احکامات کی بجا آوری کریں گے۔ اگر ہماری زندگی میں اللہ کی عبادت نہیں، اللہ کی اطاعت نہیں، اللہ کے احکامات کی بجا آوری نہیں، تو پھر یہ محبت کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ وراق ایک شاعر ہے، مفسرین عربی کے ان کے دو اشعار نقل کرتے ہیں، وہ کہتا ہے اتعصی الالہ وانت تظہر حبہ، اتعصی الالہ وانت تظہر حبہ، ھذا لعمری فی القیاس بدیع، لو کان حبک صادقا لاطعته فان المحب لمن یحب مطیع۔ کہتا ہے اتعصی الالہ وانت تظہر حبہ، ایک طرف تم اللہ کی نافرمانی کرتے ہو، اللہ کے احکامات توڑتے ہو، اللہ کو ناراض کرتے ہو، اور دوسری طرف اللہ کی محبت کا اظہار، اللہ کی محبت کے دعوے دار ہو۔ ھذا لعمری فی القیاس بدیع، شاعر قسم اٹھا کر کہتا ہے کہ یہ تو عقل سے بہت ہی زیادہ بدیع ہے، نااشنا بات ہے، سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے۔ اور فرمایا لو کان حبک صادقا لاطعته فان المحب لمن یحب مطیع، اگر تیری محبت سچی ہوتی، اللہ کے ساتھ محبت کے دعوے میں تم سچے ہوتے، تو تم اللہ کی اطاعت کرتے، اللہ کی عبادت کرتے، اس لیے کہ محب تو محبوب کا تابع ہوتا ہے، مطیع ہوتا ہے۔ اگر ہماری زندگی
اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اور اللہ کی اطاعت میں گزرتی ہے تو پھر تو اللہ سے محبت کا دعویٰ سچا ہے. اور اگر ہماری زندگی عبادت اور اطاعت خداوندی سے ہٹ کر معصیت اور نافرمانی میں گزر رہی ہے تو پھر یہ دعویٰ جھوٹا ہے. ٹھیک ہے, محبت کا دعویٰ ہم نے کر لیا, اس کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ کی اطاعت اور عبادت. لیکن اللہ کی اطاعت اور عبادت کیسے کریں گے؟ اس کا طریقہ ہمیں کون سمجھائے گا؟ اللہ فرماتے ہیں فتبعونی, کہ میرے نبی آپ فرما دیجئے اللہ سے محبت کا دعویٰ کر لیا, اب اللہ کی اطاعت اور عبادت کرنی ہوگی, اس کا طریقہ تمہیں بتائیں گے میرے نبی. فتبعونی, اب تم نے میری نبی کی پیروی اور اتباع کرنی. طریقہ عبادت اور طاعت یہ معلوم ہوگا اتباع نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے. مثال کے طور پہ نماز عبادت ہے, اول سے لے کر اخیر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول سے, اپنے عمل اور اپنے فعل سے پوری نماز سکھائی, سمجھائی اور فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی, ایسی نماز پڑھو جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو, جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے تم نے دیکھا ایسی ہی نماز پڑھو. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر میں آپ کے صاحبزادے فوت ہوئے, آپ کی بیٹیاں فوت ہوئیں, آپ کی ازواج مطہرات میں سے کچھ آپ کی حیات طیبہ میں فوت ہو چکی ہے, میت بھی آپ کے گھر میں ہوئی. میت ہو تو کیا طریقہ ہے سنت؟ خوشی ہو تو سنت طریقہ کیا ہے؟ نماز پڑھنی ہے تو سنت طریقہ کیا ہے؟ حج کرنا ہے تو سنت طریقہ کیا ہے؟ اذان دینی ہے تو سنت طریقہ کیا ہے؟ شکل و صورت بنانی ہے تو سنت طریقہ کیا ہے؟ معاملات کرنے ہیں تو سنت طریقہ کیا ہے؟ معاشرت میں جانا ہے تو سنت طریقہ کیا ہے؟ ہر نقل و حرکت میں فتبعونی, اقوال میں بھی, افعال میں بھی, نشست و برخاست میں بھی, ہر نقل و حرکت میں, گھر میں بھی, بازار میں بھی, اپنے کاروبار میں بھی, خلوت میں بھی, جلوت میں بھی, ہر قدم پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع, آپ کی پیروی, یہ اللہ سے محبت کے دعوے میں سچے ہونے کا ثبوت ہے. مشرکین شرک کیا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم جو اپنے خداؤں کی عبادت کرتے ہیں, ان کی پوجا پاٹ کرتے ہیں اور ان کی نام پر نظر و منت مانتے ہیں, ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ اللہ کے پیارے ہیں, ان کو ہم خوش کریں گے تو ان کو خوش کرنے کی برکت سے ہمیں اللہ کا قرب نصیب ہوگا. یہ گویا وسیلے ہیں, وسیلے. قرآن کریم کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرعی وسیلہ متعین فرمایا کہ ان کنتم تحبون اللہ, اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے, تم اللہ کا قرب چاہتے ہو, تو اللہ تک رسائی کا وسیلہ شرعیہ وہ کیا ہے؟ فتبعونی, اتباع نبوی, اتباع محمدی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ شرعی وسیلہ ہے, سب سے بہترین وسیلہ ہے. اور ساتھ ساتھ فتبعونی کی جملے میں ایک دوسرے گمراہ فرقے پر, جن کو منکرین حدیث کہا جاتا ہے, ان کی بھی تردید ہو گئی کہ صرف اللہ کی اطاعت اور اللہ کی محبت کے دعوے کافی نہیں, اطاعت رسول, اتباع نبوی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نجات کی ضمانت ہے. مختصر یہ کہ ہر مسلمان کو اپنی پوری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع میں گزارنی لازم ہے. اگر ہماری عبادت, ہماری معاشرت, ہمارے اخلاق, ہماری نشست و برخاست, ہمارے معاملات اور کاروبار, ہمارے تمام طور اور طریقے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہیں,
تو پھر تو اللہ اور اللہ کی رسول کی محبت کے دعوے میں ہم سچے ہیں. لیکن اگر دعویٰ ہے اور عمل نہیں ہے, اگر دعویٰ ہے اللہ اور اللہ کی رسول کے عشق و محبت کا اور عمل سراسر بدعات پر مشتمل ہے, رسومات پر مشتمل ہے, رسم و رواج پر مشتمل ہے, عقیدے کے اندر شرک کی غلاظت اور گندگی موجود ہے, تو یہ دعویٰ جھوٹا ہے, دعوے دار جھوٹے ہیں. اللہ اور اللہ کی رسول قرآن اور سنت میں ان کی تکذیب فرما رہے ہیں, ان کو جھٹلا رہے ہیں. دعا ہے اللہ پاک مجھے اور تمام مسلمانوں کو, سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.